तो मुअज़्ज़िज़ हज़रात अस्सलाम वालेकुम। अभी आपको मेरी आवाज़ आ रही है पीछे? तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि हम आज यहाँ पे दासू आए हैं और हमारी रिपोर्ट्स के मुताबिक दासू में कुछ लोग इस ज़लज़ले में अल्लाह ताला को प्यारे हो चुके हैं और कुछ ज़ख्मी हैं। हम ज़ाती तौर के ऊपर आप सब लोगों की देखभाल के लिए आपसे आपका हाल अहवाल पूछने के लिए यहाँ पे हाज़िर हुए हैं और अभी इंशाअल्लाह उम्मीद है कि हम उन जगहों पे भी जाएंगे जो ज़रा कदरें ऊंची हैं, पहाड़ों पे हैं, जहाँ कच्चे मकानात गिरे हैं। जो हलाकतें यहाँ पे हुई हैं उनकी तादाद कोई 9 के लगभग है। इस 12 हैं, नहीं 12 में जो 4 बंदे जो गिलगित से आए थे वो शामिल हैं। तो फिर इस ज़िले से फिर 8 बंदे हैं जो हिलाक हुए हैं। अल्लाह ताला उनको अपने जवार रहमत में जगह अता फ़रमाए, उनके वरसा और पसमानदगार को अल्लाह ताला सब्र जमील अता फ़रमाए। और जैसे कि चीफ मिनिस्टर साहब ने आपको बताया है कि हम सब उनकी मदद के लिए यहाँ पे हाज़िर हुए हैं। उन लोगों की मदद के लिए भी जो इस हादसे में हिलाक हो गए हैं और उन ज़ख्मियों के लिए भी जो इस हादसे में जो इस ज़लज़ले में ज़ख्मी हुए हैं, और फिर उन लोगों के लिए भी जिनके घर तबाह हुए हैं, चाहे वो मुकम्मल तौर पे तबाह हुए हैं, चाहे वो जो है वो जुज़वी तौर पे जो है तबाह हुए हैं, यानी कम तबाह हुए हैं। इसी तरह से हम जो है वो समझते हैं कि मैं अपना ये एक ज़िम्मेदारी का एहसास करते हुए ये ऐलान कर दूं कि हम जो है वो वफाकी हुकूमत ने और फिर सूबाई हुकूमत ने मिलकर ये तय किया है कि जो शहीद हो गए हैं उनको फ़ी कस जो है वो 6 लाख रुपया दिया जाएगा। और फिर जो ज़ख्मी हैं उनकी खिदमत में हम 1 लाख रुपये देंगे, और जो अपने किसी बाजू से या किसी टांग से या उनको हम जो है वो 1 लाख रुपया अदा करेंगे। ये उनकी मुश्किलों में आसानियाँ पैदा करने के लिए कोई उनके जो कीमती जान है उसका कोई मुआवजा नहीं है। जान का कोई मुआवजा नहीं होता। जान बहुत कीमती चीज़ है और दुआ है कि अल्लाह ताला उनके घर वालों को जो है वो खैर व बरकत अता फ़रमाए। और इसी तरह से जो घर मुकम्मल तौर पे जो तबाह हुए हैं उन घरों के लिए हम 2 लाख रुपया देंगे फ़ी घर। और फिर जो इस ज़लज़ले में जो घर जो है वो डैमेज हुए हैं, जुज़वी तौर के ऊपर जो तबाह हुए हैं, उनको 1 लाख रुपया दिया जाएगा। तो ये अपना इसमें हमने ये मिल के ये तय किया और इसमें काम शुरू हो चुका है। ये जो पैकेज जिसका मैं ऐलान कर रहा हूँ ये सिर्फ़ और सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा के लिए नहीं है, ये फाटा के लिए भी है और फिर गिलगित बल्तिस्तान के लिए भी है। और इसकी तस्दीक भी इंशाल्लाह की जाएगी, और तस्दीक के बाद उम्मीद है इंशाल्लाह कि ये जो सोमवार आएगी, पीर का रोज़ जो कि 3-4 दिनों के बाद इंशाल्लाह आएगा, उस दिन से इनकी अपना चेक्स हम जारी करना शुरू कर देंगे और कोशिश करेंगे कि 3-4 दिनों में ये चेक्स जो है सबको मिल जाएं। ये मैं सिर्फ उन चेक्स की बात कर रहा हूँ जो जिनके मकान गिर गए हैं या मकान कुछ जो है मरम्मत के
قابل ہیں ان کے لیے میں کہہ رہا ہوں. اور باقی جو لوگ اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو چکے ہیں ان کے لیے آلریڈی کیش جو رقوم ہے وہ ان کو پہنچائی جا رہی ہیں. تو میں اس کے علاوہ یہ بھی کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہم اپنا انشاءاللہ یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کو ٹینٹس پہنچیں, خیمے پہنچیں, کمبل بھی لوگوں کو پہنچائے جائیں, اور لوگوں کو ساتھ ساتھ کھانے پینے کی اشیاء بھی پہنچائی جائیں جہاں راستے بند ہیں یا چوٹیاں ایسی ہیں جہاں پہنچنا دشوار ہے. ابھی شاید اتنی اونچی چوٹیاں ہیں جہاں غالباً سامان ممکن ہے کہ نہ پہنچا ہو. ایسے بھی کچھ علاقے ضرور ہوں گے, لیکن اس لیے ہم جگہ جگہ جا رہے ہیں تاکہ انتظامیہ کو جو ہے وہ چوکنا کیا جائے, ان کو بتایا جائے کہ آپ کی یہ ذمہ داری ہے, اس کو فوری طور کے اوپر آپ ذمہ داری کو ادا کریں. اور اسی میں ساتھ ہی ساتھ جو چیئرمین NDMA ہیں ان کو بھی میں نے کہا کہ آپ خود موقع پہ جائیں اور موقع پہ جا کے آپ ساز و سامان کو پہنچائیں. چوٹیوں تک پہنچنا دشوار ہے لیکن کوشش کر کے وہاں تک بھی آپ پہنچیں, اور وہاں پر ہم نے کہا کہ جہاں زیادہ دشوار علاقے وہاں ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے پہنچا جائے, اور ہیلی کاپٹر کے ذریعے سے وہاں پہ سامان جو ہے وہ نیچے ڈراپ کیا جائے, نیچے پھینکا جائے, تاکہ وہ لوگ جو ہیں وہ جو ٹھنڈ میں وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں ان کو کچھ نہ کچھ وہاں پہ اپنا گزارا کرنے کے لیے جو ہے وہ سامان مل جائے. تو یہ ہم نے پروگرام بنایا ہے, اور یہ آفت آئی ہے, اللہ تعالیٰ نے بڑا کرم کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے خاص رحمت کی ہے کہ آفت زلزلہ تو بہت شدید تھا لیکن اس کے مقابلے میں نقصان بڑا کم ہے. ورنہ 2005 کا جو زلزلہ تھا آپ جانتے ہیں کہ اس کا بڑے وسیع پیمانے پہ نقصان ہوا تھا, اور پاکستان کے عوام اس سے آگاہ ہیں. میں یہاں پہ اپنے MNA بھی اور MPA صاحبان سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ وہ بھی اس ساری جو کوشش ہو رہی ہے اس کا وہ مکمل طور پہ حصہ رہیں, اور جب تک کہ لوگ جو ہے ان کو چیکس نہیں مل جاتے, جب تک کہ وہ ان کی زندگی میں آسانیاں نہیں آ جاتی, وہ اپنے اپنے حلقوں میں ان کی دیکھ بھال کا اور خدمت کا کام جاری رکھیں. میں نے سب معاملے غور سے سنے ہیں جو سرزمین خان صاحب نے بھی کہے ہیں, اور پھر عبدالستار صاحب نے بھی کہے ہیں, اور پھر حاجی عبدالحق صاحب نے بھی کہے ہیں, حاجی گل بادشاہ صاحب نے بھی جو باتیں کی ہیں, اور اس کا جواب جو ہے وہ چیف منسٹر صاحب نے بھی دیا ہے. اور میں بھی یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں تک بھرتیوں کا تعلق ہے, یہ جتنے بھی منصوبے یہاں پہ بن رہے ہیں ان میں بھرتیاں انشاءاللہ مقامی لوگوں کو ملیں گی انشاءاللہ. اور میں خاص طور پہ ان کا جو میں اس کا اہتمام کروں گا, جتنے بھی پاور پروجیکٹس یہاں پہ بن رہے ہیں انشاءاللہ مقامی لوگوں کا پہلا حق ہے اور یہ حق انہی کو ملے گا. اور اسی طرح سے ابھی اپنا مجھے سرزمین صاحب نے کہا ہے کہ زرعی قرضہ جات جو ہیں وہ لوگ بہت آفت میں ہیں, پہلے سے بڑے غریب ہیں, اور جو زرعی قرضہ جن کو لیا ہے ان کے قرضے معاف کیے جائیں. اور انہوں نے کہا کہ تقریباً 4 کروڑ روپے کے قریب بنتے ہیں, 4 کروڑ بنتے ہیں. میں وہ بینک کو تو نہیں کہہ سکتا کہ آپ زرعی قرضوں کو معاف کر دیں, لیکن میں یہاں کے لوگوں کا جن کا 4 کروڑ تک کا سب کا جتنے بھی لوگ ہیں جن کا قرضہ اتنا بنتا ہے وہ 4 کروڑ کی رقم میں گرانٹ کے طور پہ آپ کو دے دوں گا تاکہ آپ اپنے قرضے ادا کر سکیں. اس کی باقاعدہ لسٹیں یہاں سے بھی آپ بنا لیں اور پھر زرعی بینک سے بھی بن جائیں گی, تصدیق ہو جائے گی, اور یہ قرضے جو ہیں یہ آپ ادا کرنے کے قابل ہو جائیں گے. ہم اس کا یہ رقم آپ کو یہاں پہ بھجوا دیں گے جس سے آپ اپنے قرضے ادا کر سکیں. تو میں اس کے ساتھ ساتھ یقیناً جو ہے وہ یہاں پہ تعلیم کی شرح بہت کم ہے اور انتہائی کم ہے, جو کہ افسوسناک ہے. ہمیں اپنے بچوں کو بھی پڑھانا چاہیے اور اپنی بچیوں اور بیٹیوں کو بھی پڑھانا چاہیے. اس کے لیے آپ بچیوں اور بیٹیوں کو بھی آپ حوصلہ افزائی کریں کہ وہ بھی پڑھیں لکھیں,
اور ہم ان کے لیے انشاءاللہ اچھے اسکول بھی بنائیں گے اور اچھے یہاں پہ اللہ چاہے گا تو کالج بھی بنیں گے. اور یہاں کے جو روڈز ہیں ویلی کی, ابھی اس کے بارے میں ابھی کہا ہے چیف منسٹر صاحب نے کہ ویلی کی روڈز کے اوپر یہ خصوصی توجہ دیں گے. اور میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ جو جہاں تک تعلق ہے داسو کے منصوبے کا, اس کی زمین خریدنے کے معاملے کو میں جلد سے جلد حل کروانے کی کوشش کروں گا. اور چیف منسٹر نے بھی کہا ہے, انہوں نے بھی ڈی سی او کو انسٹرکشنز دی ہیں, ہدایت دی ہے, اور میں چیئرمین وابڈا کو اور سیکرٹری جو ہے وہ واٹر اینڈ پاور کو کہوں گا کہ وہ فوری طور کے اوپر اس کا فیصلہ کریں. اگلے چند دنوں میں یہ معاملہ ختم ہونا چاہیے, یہ میں اس کا اہتمام کروں گا. دوسرا میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ کوہستان کے اندر بہت یعنی کہ اتنے منصوبے اب لگ رہے ہیں, اور یہاں سے یہ جو کے ہائی وے گزر رہی ہے, کے ہائی وے کو اور بہتر بنانے کا اس وقت منصوبہ جو ہے وہ شروع ہے, اور اس پہ اربوں کھربوں روپے خرچ آ رہے ہیں. اور یہ سیدھا جا کے چائنا کو ملتی ہے سڑک, چائنا پاکستان بارڈر پہ یہ سڑک جاتی ہے, اور ادھر یہ مانسیرا ایبٹ آباد اور آگے اسلام آباد تک جاتی ہے. آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ آگے موٹر وے بن رہی ہے, اور انشاءاللہ موٹر وے سیدھی آپ کو اسلام آباد تک لے کے جائے گی. اور اسی طرح سے ہم اس سڑک کو بھی بہت اچھا اور چوڑا کر رہے ہیں, اور یہ سڑک انشاءاللہ یہ بھی کسی بھی طرح سے موٹر وے سے کم نہیں ہوگی. اور انشاءاللہ یہاں اس علاقے کے لیے ایک بہت بڑا تحفہ ہے جو عوام کے لیے, یہاں کے عوام کے لیے حکومت دے رہی ہے. اور یہ جتنے بھی منصوبے اب بنیں گے, چاہے وہ بھاشا ڈیم ہے, چاہے وہ داسو ہے, چاہے وہ بنجی ڈیم ہے, بنجی کا منصوبہ ہے, اس طرح سے, اور جی ہاں اسی طرح سے یہ اور بھی منصوبے نیچے رن آف دا ریور پر لگ رہے ہیں. یہ انشاءاللہ ان منصوبوں سے نہ صرف اس علاقے میں خوشحالی آئے گی, ترقی آئے گی, بلکہ یہاں بے روزگاری کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا, اور بہت خوشحالی آئے گی. سڑکیں بنیں گی, یہ ڈیم بنیں گے, بجلی گھر بنیں گے. اس سے انشاءاللہ جیسے میرے بھائی عبدالستار نے یہ اس خواہش کا اظہار کیا ہے کہ یہاں ٹورزم کا بہت جو ہے وہ بڑھایا جا سکتا ہے, اور انہوں نے اس کا کہا کہ اس کی ذمہ داری مجھے دیں. میں چیئرمین ٹورزم پاکستان ٹورزم کارپوریشن کو کہوں گا کہ وہ آپ سے ملاقات کریں, اور یہ جو بھی آپ نے جس کا ذکر کیا اسپٹ ویلی کا, اس میں جو آپ نے جو کہا کہ اس کو ناران ویلی تک کاغان ویلی سے ملانا ہے سڑک کے ذریعے سے, یہ بھی منصوبہ. اور پھر یہاں اگر لیکس ہیں تو وہ بھی اپنا ہم اس کو بھی ساتھ ملا کے, میں نے سرزمین سے بھی ابھی راستے میں یہ بات کی تھی, سرزمین خان سے میں ابھی کہہ رہا تھا راستے میں ہیلی کاپٹر میں کہ کون سی سڑک جاتی ہے یہاں سے اسپٹ ویلی سے ہوتی ہوئی آگے ناران اور کاغان ویلی. انہوں نے مجھے دکھایا تھا راستے میں, بڑا خوبصورت علاقہ ہے. میرے خیال ہے اس کو ڈیولپ کرنا چاہیے, اور اس کے لیے انشاءاللہ ہم اسپیشل فنڈ اس کے لیے دیں گے انشاءاللہ, اور اسپیشل فنڈ دیں گے. اور چیف منسٹر صاحب سے بھی درخواست کریں گے کہ یہ بھی اس فنڈ میں حصہ ڈالیں, اور وہ بھی ڈالیں گے, اور اس کو بے خوبصورت علاقہ ہم انشاءاللہ بنائیں گے. یہ بڑی اچھی بات ہے یہ جو آپ نے جو پروپوزل دی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ علاقہ پسماندہ ہے. ہم آج تو ایک خاص مقصد کے لیے یہاں پہ آئے ہیں, لیکن انشاءاللہ اس علاقے کے پسماندگی کو ختم کرنے کے لیے میں سرزمین سے بھی بیٹھ کے بات کروں گا, اور یہاں کے جو اہم لوگ ہیں ان سے بھی بات میں کروں گا بیٹھ کے. کوئی اسپیشل ایلوکیشن پرویز خٹک صاحب اس علاقے کو دینی چاہیے, جس میں بھی انشاءاللہ شانہ بشانہ حصہ لوں گا وفاقی حکومت کی طرف سے. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. تو میں اور پرویز صاحب حاضر ہیں یہاں پہ, اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے اللہ کے فضل و کرم سے کہ اب یہ جس مقصد کے لیے آج آئے ہیں وہ حاصل ہوگا. میں ضلعی انتظامیہ کو خاص طور پہ تاکید کروں گا, ضلعی انتظامیہ کے کو بڑھ چڑھ کے اب یہ آپ کی ان کی جو امدادی سرگرمیاں اس میں حصہ لیں, اور کوئی کوتاہی نہ برتیں تاکہ سب کو ان کا حق جو پہنچے, اور ہم اپنے فرائض پوری طرح سے ادا کریں. بہت شکریہ.
पाकिस्तान पाइंदाबाद। आज वज़ीर आज़म साहब का और मेरा दौरा मकसद सिर्फ यही था कि जो इतना बहुत बड़ा अलमनाक ज़लज़ला आया, तो हम सबको फ़िक्र है कि हमारे इस पहाड़ी इलाकों में क्या क्या लोगों को तकलीफ़ हुई, लोग बेघर हुए, कुछ लोग वफ़ात पा गए। तो हम स्पेशली इसके लिए आए थे कि कहीं ऐसा ना हो कि कोई चीज़ कमी रह जाए और लोग परेशानी में ना रहें। आज ये हमारा, मैं तो तकरीबन ये 5वां ज़िला है जिसको मैं विज़िट कर रहा हूँ और हर जगह जाकर मालूमात हम हासिल कर रहे हैं। साथ साथ मैं और वज़ीर आज़म साहब ने हमने फ़ैसला किया कि इस ज़लज़ले से मुतासर इलाकों में सूबाई हुकूमत 50% हिस्सा डालेगी और वफाकी हुकूमत 50% हिस्सा डालेगी, चाहे वो रोड्स हैं, चाहे वो स्कूल्स हैं, चाहे वो प्राइवेट घर गिरे या कोई जो भी नुकसान हुआ है। तो हमने फ़ैसला किया कि हम मिलकर इसको दोबारा बहाल करेंगे। तो आपको यकीन दिलाते हैं कि इंशाल्लाह जो भी नुकसानात हुए हम उसको पूरा करेंगे और ख़ाली दलासा देने नहीं आए, प्रैक्टिकली इंशाल्लाह ताला वो लोगों को पहुंचना शुरू हो जाएगा। और ये भी फ़ैसला हुआ है कि पीर के दिन से 4 दिन के अंदर अंदर सारे पेमेंट जो है वो लोगों को पहुंचना ज़रूरी है और अगले जुमेरात तक सारे सूबे में जो नुकसानात हुए उसके पेमेंट लोगों को पास पहुंच जानी चाहिए और सब इंस्ट्रक्शन डिप्टी कमिश्नर्स को मिल चुके हैं। साथ आपके कुछ ये मसाइल हैं, काफ़ी मसाइल हैं, क्योंकि आप ऐसे इलाकों में रहते हैं जहाँ पर ज़लज़ला भी ख़तरनाक है और सैलाब भी ख़तरनाक है। और हमारी मुल्क की बदकिस्मती है कि अल्लाह ताला हम ऐसे दौर से कुछ सालों से गुज़र रहे हैं कि कभी सैलाब आ रहा है, कभी ज़लज़ला आ रहा है, और फिर उसको दोबारा बहाल करना वो भी बड़ा मुश्किल है, क्योंकि हुकूमतों के पास इतने वसाइल होते नहीं हैं कि हम दिन रात लगा के सारे काम कर लें। लेकिन हम आपको यकीन दिलाते हैं जो आपके रोड्स डैमेज हुए हैं या उसमें और रोड चाहिए, मैं इनसे बैठ कर बात करूँगा, ये हम इंशाल्लाह बहाल तो करेंगे ही करेंगे जो डैमेज हुए हैं। उसके अलावा भी कोहिस्तान पे अभी हमारी नज़र है। स्पेशली मुझे फ़िक्र आपकी सेहत और तालीम की है, क्योंकि यहाँ की तालीम का जो रेशो है बहुत कम है, जिसकी वजह से हमारे सारे सूबे का रेशो नीचे गिर जाता है। उस पर हमने काफ़ी तवज्जो दी है। मेरे ख़्याल में इस साल मैंने 1 या 2 कॉलेजेस मंजूर किए हैं कि आपके कोहिस्तान में कॉलेजेस बन जाएँ और उस पर काम शुरू हो। तो और सेहत का भी मैं ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन दे चुका हूँ कि जितने अस्पताल है उसको जल्द अज जल्द मुकम्मल किए जाएँ, और अगर नए हॉस्पिटल्स की ज़रूरत है वो भी हम देने को तैयार हैं। तो इस चूँकि हमारे शुरू में जब हम आए थे तो हमारे सारे सूबे के मसाइल थे, लेकिन ये जो 3, 4, 5 डिस्ट्रिक्स है, तोरगर है, बटाग्राम है, कोहिस्तान है, चतराल है, इधर हमारी पूरी कोशिश है। चतराल में तालीम का इतनी कमी नहीं है, लेकिन वहाँ पर हम यूनिवर्सिटी का हमने ऐलान किया वहाँ बनेगी। इधर भी हम स्कूल और कॉलेज की तरफ इस साल से पूरी तवज्जो दे रहे हैं कि आपके टीचर्स भी पूरे हों और आपके स्कूल भी बने। तो आपको मैं यकीन दिलाता हूँ कि इंशाल्लाह मैं फिर भी आऊँगा। वज़ीर आज़म साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो उन्होंने ख़ास तवज्जो दी हमारे सूबे की तरफ, क्योंकि उनको फ़िक्र है और ये अवाम, हम भी इन्हीं अवाम में से हैं, तो हमें आप लोगों की फ़िक्र है। लेकिन थोड़ा ये जो आपकी ज़मीनों का मसला है, डैम्स, क्योंकि आपका मुस्तकबिल बहुत, मुझे कोहिस्तान का मुस्तकबिल बहुत खुशहाल नज़र आता है कि जितने ये डैम्स बनेंगे उसकी रॉयल्टीज़ आएंगी और इसी इलाके के तरक्की पर ख़र्च होंगे। तो मैं डीसी साहब, दोनों डीसीज बैठे हैं, कोई मसला नहीं है, ज़मीन का फ़ैसला रेवेन्यू डिपार्टमेंट साहब बैठ जाएं और ये आपके इख्तियार है, किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर अल्लाह को हाजिर नाजिर जान कर आप एक फ़ैसला करेंगे तो कोई मसला आपके लिए पैदा नहीं होगा। तो आप इनकी कीमत ठीक करें, कोई मसला नहीं है, कीमत अनाउंस कर दें, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। साथ ये हमारे भाई ने जो इधर इलाका बताया कि टूरिज़म के लिए, तो इस वक्त हमने गलियार डेवलपमेंट अथॉरिटी में बोर्ड्स बना दिए और सारे सूबे को मैंने ऑर्डर किया है कि हर 2-4 डिस्ट्रिक्ट को इकट्ठा करके अथॉरिटी बनाया जाए। वो सरकारी अथॉरिटी नहीं होगी, उसमें आप लोग भी उसमें शामिल होंगे, बोर्ड्स होंगे और बाइख्तियार बोर्ड्स बन रहे हैं। तो ये इसको मैं उस या तो मानसेरा अथॉरिटी जो बनेगी उसमें शामिल कर दूंगा, या जो भी होगा। तो मैं डीसी साहब आप उनको ये इनका पूरा जो एरिया है ये उसको भेजें टूरिज़म डिपार्टमेंट को,
کہ ایز ڈائریکٹڈ بائی دا چیف منسٹر اس کو انکلوڈ کیا جائے فار فیوچر ڈیولپمنٹ. باقی باقی باتیں وزیر اعظم صاحب کریں گے. میں آپ کا سب کا شکر گزار ہوں اور کہ آپ نے یہاں جمع ہوئے, اور یقین دلاتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ تعالی اس طرح خالی باتیں کرنی نہیں, ہم کام کر کے دکھائیں گے. شکریہ.